محترم جناب احمد خان لگاری صاحب. شکریہ جناب اسپیکر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئی ایم ون آف دا لکی وانس جی جو ہیز بین ایبل ٹو گیٹ اے چانس ٹو اسپیک ٹوائس اینڈ آئی ایم تھینک فل ٹو دی لیڈر آف دی اپوزیشن اینڈ ہز ٹیم کے آپ لوگ ادھر بیٹھے جی ہمارے ساتھ 10:30 بجے. آئی ایم ریئلی گریٹفل اینڈ آنرڈ. جناب اسپیکر میں نے ڈے بفور یسٹرڈے جو ہمارے بجٹ میں پازیٹیو پوائنٹس تھے اس کا میں نے ذکر کر لیا تھا. ابھی میں منسٹر ایجوکیشن کا ادھر بیٹھتے ہوئے فائدہ اٹھاؤں گا جی. فرسٹ آف آل I'd like to congratulate you, Rana Sikandar sir. You're doing a wonderful job. And inshallah, in your leadership and Maryam Nawaz's leadership, I see Punjab prospering in the near future, inshallah. Guzarish hai Speaker sahab ke janab chairman is budget mein pichli hukumat mein 2013 aur 18 mein Shabaz Sharif sahab ne hame chand school diye the. Ab mujhe samajh aati hai ki wo school kyun nahi bane. Maazrat ke saath ملک صاحب بھی ادھر بیٹھے ہیں جو انہوں نے کٹ موشنز لگائے ہیں ایجوکیشن پہ, شاید یہی وجہ تھی کہ وہ سکول ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہو سکے. رانا سکندر صاحب بھی بیٹھے ہیں اور فائنانس منسٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں. گزارش ہے کہ ہمارے 3 یا 4 ادھر گرلز ہائی سکول دوداڑا, گرلز ہائی سکول درخواست جمال خان, اس کے علاوہ 5 ہمارے جی ٹرائبل ایریا میں سکولز ہیں جن کی ایس این ایز نہیں ہوئی بھی, تو مہربانی کر کے جی یہ ہمارے اپنے سکولز ہیں, ہماری بچوں کی سکولز ہیں, اس کی ایس این ای کمپلیٹ کی جائے تاکہ ادھر اساتذہ آ سکے. اس کے علاوہ جی میری گزارش یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کا ایک بہت زبردست پروجیکٹ تھا دانش اسکولس کا. آئی تھنک دانش اسکول میں اور ایڈسن کالج میں میری نظر میں کوئی فرق نہیں ہے, دا کوالٹی آف ایجوکیشن ان دا اسکول از دا سیم. گزارش یہ ہے کہ رانا سکندر صاحب بھی بیٹھے ہیں اس یہاں پہ, تو جی اساتذہ ہیں ان کا ابھی تک آئی تھنک دیر ورکنگ آن کانٹریکٹ بیسس. مہربانی کر کے پلیز برنگ اے پروگرام سو دیٹ دے کین ہیو پراپر سروس اسٹرکچر پروموشن, کیونکہ یہ جی بہت محنت کر رہے ہیں اور یہ ہمارے فیوچر کے لیے بہت ضروری ہے. مہربانی کر کے ان ٹیچرس کے لیے رانا صاحب اور فائنانس منسٹر صاحب کچھ سوچا جائے اور ان کو پرماننٹ کیا جائے جی. اس کے علاوہ جی میرے بھائی سردار اسامہ لگاری نے آلریڈی فلڈس پہ بات کر لی ہے. ہمارا جی فلڈ سیزن شروع ہونے والا ہے ابھی, اور ہر سال کی طرح میں امید کرتا ہوں اس سال یہ نہ ہو کہ جی فلڈس آ جاتے ہیں اینڈ دین وی گو انٹو این ایمرجنسی موڈ اور پھر ہم راشن لے رہے ہوتے ہیں اور آپ کی یہ مچھر دانیاں لے رہے ہوتے ہیں. مہربانی کر کے اس دفعہ ہمیں فلڈ ڈیمیج پریونشن پیکج دیں. ہمارے پاس ڈرینز ہیں جی, اسپیشلی ایک کھاٹو ڈرین ہے جو راجن پور سے ڈی جی خان تک چلتا ہے, اٹ از کمپلیٹلی ڈیمیجڈ اینڈ ڈسٹرائڈ. میرا خیال ہے ود ان دا نیکسٹ 2-3 ویکس ہمارے پاس ہل ٹورنٹس شروع ہو جائیں گے. اریگیشن منسٹر صاحب کو بھی اور فائنانس منسٹر صاحب کی گزارش ہے ایمرجنسی فنڈز دیے جائیں تاکہ لوگوں کی فصلات بچ سکے. میں پھر ایک دفعہ آپ کا مشکور ہوں اور میں مبارکباد دیتا ہوں جی اپنی گورنمنٹ کو فار اے لولی بجٹ کے میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں جی سانگلہ ہل کے. بیکاز ٹائم از آف دی ایسنس تو میں ان کی طرف سے بھی یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں ٹراما سینٹر نہیں ہے, تو اس کے لیے بھی پلیز جی مہربانی کر کے کوئی انتظام کیا جائے. ون سیکنڈ چیئرمین صاحب, آئی ایم ویری گریٹفل to all of you and Rana Sikandar sahab, you're doing a wonderful job and God bless you ji. Thank you so much. Ji bahut bahut shukriya. Malik Mansoor